بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل بارے میں۔ دوستوں بہت ہی اہم خبر لے کے آتے ہیں، جو بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے دبئی سے، یو اے ای سے، امارات سے، ابودھابی سے، ریاستیں خیمہ سے، ملکوئن سے، شارجہ سے۔ دیکھیں دبئی کی سات ریاستیں ہیں، سات ریاستوں میں سے جو بھی نئی بریکنگ نیوز آتی ہے، بریکنگ نیوز بڑی ہو یا چھوٹی ہو، تو سب سے پہلے ہم اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دیتے ہیں تاکہ ہمارے پیارے ویور جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو ہمیں سنتے ہیں، ان تک بات پہنچ جائے، انہیں ہر بات کا پتہ ہونا چاہیے۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے تھم نیل میں پڑھا ہی ہوگا، دبئی کی سات ریاستیں ہیں، سات ریاستوں میں سے بہت بڑی خبر آ چکی ہے کہ تمام ریاستیں لوگوں کو بڑی آفر دے دی۔ تو آج ہم اس موضوع پر بات کر لیں گے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری پیاری سی چھوٹی سی ریکویسٹ، اگر آپ ہمارے چینل پہ فرسٹ ٹائم ہیں، جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو ہمیں سنتے ہیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی نئے ویڈیو کا نوٹیفکیشن ہوگا وہ سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچے گا۔ آج کی ویڈیو بہت اہم ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو میرے بھائی دبئی کے اندر ہیں، ان کے لیے بہت اہم ویڈیو لے کے آئے ہیں، ہو سکے تو یہ ویڈیو ان تک ضرور پہنچائیں۔ ٹائم ویسٹ کے بغیر چلتے ہیں نیوز اپ ڈیٹ کی طرف۔ دیکھیں دبئی میں اگر آپ رہتے ہیں، تو آپ ڈرائیور ہیں، تو آپ کو بہت زیادہ فین آ چکا ہے، پہلے سے آپ نے پے نہیں کیا ہوا تو آپ لوگوں کو رمضان میں بہت بڑی آفر دے دی ہے۔ آپ دبئی کی کسی بھی ریاست میں رہتے ہیں، شارجہ، ابودھابی، ریاستیں خیمہ، ملکوئن، کسی بھی ریاست میں آپ رہتے ہیں تو آپ کو 50% جرمانہ معاف کر دیا جائے گا، جو کیونکہ اگر آپ جرمانہ پے کریں گے تو اس ٹائم آپ کو 50% جرمانہ معاف کیا جائے گا اور 50% آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ یہ رمضان میں انہوں نے بڑی آفر دی ہے، جو میرے بھائی دبئی کے اندر ہیں، کسی بھی کنٹری سے تعلق ہے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، تو ڈرائیور حضرات ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو ہم لے کے آئے ہیں جو دبئی کے اندر ہیں، ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں تاکہ ان کو معلوم پڑے کہ دبئی میں جو ڈرائیور حضرات ہیں، جن کو جرمانے تھے، جسے ہم فین بھی کہتے ہیں، وہ ہیں، یعنی کہ 50% لوگوں کو ڈسکاؤنٹ کیا جا رہا ہے، اور 50% آپ لوگوں کو، یعنی کہ 100 میں سے 50% آپ لوگ پے کریں گے، 50% آپ کو معاف ہے۔ یہ دبئی حکومت کی طرف سے، یعنی کہ دبئی کی سات ریاستیں، سات ریاستوں میں سے کسی بھی ریاست میں اگر آپ ڈرائیونگ کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت بڑی آفر ہے، آپ اس آفر سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ کو 50% ڈسکاؤنٹ کیا جا رہا ہے، آپ جرمانہ پے کر سکتے ہیں۔ ابھی یہ رمضان میں انہوں نے آفر دی ہے تاکہ آپ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ رمضان مبارک میں بہت بڑی آفر دی ہے، دبئی حکومت نے بہت بڑا نوٹیفکیشن دیا ہے۔ یہ بہت ویڈیو اچھی تھی، لوگ سوچا کہ آپ لوگوں تک ضرور پہنچائیں، جو میرے بھائی اس بات کی انفارمیشن نہیں ہے تو یہ ویڈیو ان تک ضرور پہنچائیں۔ یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو، اچھی لگے تو لائک کرنا، شیئر کرنا دوستوں کے ساتھ۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ